बरसती बारिश की थड़थड़ाहट, बादलों की खौफनाक आवाज माहौल को हैबतनाक बना रही थी। दूर कहीं कोई जानवर अपनी आवाज से इस हैबतनाक माहौल को और भयानक बना रहा था। ऐसे में ऐसा साया दीवानों भाग रहा था। इस भयानक रात में, तेज बरसती बारिश में, इंसान तो इंसान, जानवर भी अपनी पनाहगाहों में दबके हुए थे। तो ये कौन था जिसको इस वीरानी से भी ज्यादा किसी और का खौफ था? अचानक उसे पत्थर से ठोकर लगी और वो मुंह के बल जमीन पर गिरा। उठने की कोशिश में मुंह से एक कराह निकली। ये किसी लड़की की आवाज थी। वो उठने की कोशिश करने लगी, पर शायद पाँव में मोच आ गई थी। वो खड़ी नहीं हो पा रही थी। बहुत हिम्मत करके खड़ी हुई और बेबसी से चारों तरफ देखने लगी कि शायद कहीं से कोई रास्ता दिखाई दे जाए। अभी वो ये सोच ही रही थी कि किसी के भागते कदमों की आवाज आने लगी। वो घबरा कर दोबारा भागने लगी, पर पाँव में आई मोच ने उसे रुकने पर मजबूर कर दिया। एक दरख्त का साया लेकर वो अपना सांस बहाल करने लगी कि अचानक दरख्त की ओर से कोई निकल कर उसके सामने आया, जिसको देखकर उसका रंग उठ गया। हेलो माय लव, वो मुस्कुराया। इतना तेज कब से भागने लगी? थका दिया तुमने तो, मुझे जाने दो प्लीज, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी प्लीज, उसके सामने गिड़गिड़ाने लगी। वो तो तुम वैसे भी नहीं बता पाओगी, मैं तुम्हें इस काबिल छोड़ूंगा तो तुम कुछ कर पाओगी ना? उसने कहने के साथ उसे गद्दी से पकड़ा और घसीटते हुए गाड़ी में डाला। फिर अपनी तरफ का दरवाजा खोलकर गाड़ी में बैठ गया। बहुत पछताओगी तुम स्वाइबा गुल, तुमने मुझे धोखा देने का सोचा भी कैसे? ये कहते हुए उसने नफरत से उसकी तरफ देखा और एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा दी। अरे क्या कर रही हो ये तुम? कोई पीछे आकर जोर से बोला तो वो बौखला कर मुड़ी। मैं वो बस ये देख रही थी, और तो कुछ भी नहीं किया मैंने। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों में आंसू रोकने की सी करते हुए बोली। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आने की? वो जोर से चिल्लाया। और हो कौन तुम? बोलो, चोर हो? जल्दी बताओ वरना बहुत बुरा असर कर दूंगा। वो गुस्से से उसकी तरफ बढ़ने लगा। ये क्या हो रहा है जावियार? पीछे से दादा जानी की आवाज आई तो वो रुका। दादा जानी, यू नो वॉट, ये चोर मेरे रूम में चोरी कर रही थी। वो तो मैं सही वक्त पर आ गया। वो जल्दी से आगे बढ़ा और उनका हाथ पकड़कर कमरे में लाते हुए बोला, बुरी बात है जावी बच्चे, ऐसे किसी पर तोहमत नहीं लगाते। उन्होंने प्यार से समझाते हुए कहा, और प्यार से उसकी तरफ देखा जो एक कोने में सहमी खड़ी थी। बड़ी बड़ी ख्वाबनाक आंखें, गोरी बेदाग रंगत, तीखे नकुश, और सबसे ज्यादा नुमाया उसकी ग्रे शेड आंखें जो देखने वाले को चमका देती थी, क्योंकि इनमें एक अजीब तरह की उदासी थी, जैसे कब से इन आंखों ने कोई गम छुपा रखा हो। इधर आओ बच्चे, दादा जानी ने उस लड़की को अपने पास बुलाया। वो झिझकती हुई पास आई। जावी, ये गुल है, मेरे आंगन का गुल, जो इतने साल मुझसे जुदा था, पर अब रब ने इसे मेरे आंगन में खिला दिया है, जो मेरे रब की रजा। प्यार से उसकी तरफ देखकर कहते हुए वो आखिर में कुछ सोचकर उदास हो गई। कुछ भी हो दादा जानी, आप इसको समझा दे कि मेरे कमरे से दूर है। ये कहकर वो कमरे से बाहर चला गया। गुल बच्चे, इधर आओ मेरे पास। जावी की बातों को बुरा नहीं माना, वो बस अपनी चीजों को लेकर एहसास है, मगर दिल का बहुत नरम है, बहुत मोहब्बत वाला। देखना, बहुत जल्द वो तुम्हारा भी बहुत ख्याल करेगा। समझ रही हो ना मेरी बात? उसके सर को सहलाते हुए दादाजानी उसे प्यार से समझाने लगे। वो बस सर हिला कर रह गई। वैसे तुम यहाँ कैसे आ गई? तुम तो अपने रूम में जा रही थी ना? दादाजानी ने हैरत से उससे पूछा। वो मैं रूम में ही जा रही थी, पर रास्ता समझ नहीं आया, गलती से यहाँ आ गई। वो शर्मिंदगी से सर झुकाकर बोली। चलो कोई बात नहीं, अब यहाँ रहोगी तो सब समझ आ जाएगा। वो मुस्कुरा कर बोली, फिर उसका हाथ पकड़ कर खड़ी होगी। चलो आज मैं अपनी गुल को उसके कमरे तक लेकर चलती हूँ। वो खामोशी से उनके साथ चलने लगी। मामा, मामा कहाँ है आप? जावी गुस्से से चीखता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। क्या हुआ जावी, सब ठीक तो है? समन बेगम घबरा कर उसके पास आई। इस घर में हो क्या रहा है? आप तो अच्छे से पता है मैं अपने रूम में किसी को बर्दाश्त नहीं करता, और आज जब मैं वहां गया तो एक लड़की वहां थी। क्यों गई वो मेरी इजाजत के बगैर मेरे रूम में? गुस्से से उसके नथने फूले थे। तुम्हारे रूम में कौन गया? समन बेगम लाइलमी से बोली। आई डोंट नो, वो तो दादाजानी उसे बचा लिया, वरना आज मैं उसे अच्छा सबक सिखाता। उसका गुस्सा कम ही नहीं हो रहा था। ओह अच्छा, अरे मेरे बेटे इधर आओ। उसका हाथ थाम कर बेड पर बैठ गई। पहले तो आप अपने गुस्से को खत्म करो, इतना गुस्सा इतनी सी उम्र में बिल्कुल नहीं करते। वो शरारत से मुस्कुराते हुए उसकी नाक पकड़ कर बोली। वो लड़की इस घर में मेहमान है, गलती से आपके रूम में चली गई होगी, उस पर इतना गुस्सा ठीक नहीं। वो जानकर तो नहीं गई होगी ना? इस तरह रिएक्ट करना बहुत गलत बात है। उन्होंने प्यार से उसे समझाते हुए कहा। पर वो है कौन जिसको घर में हर कोई मुझसे ज्यादा अहमियत दे रहा है? उसे जैसे सबको इस लड़की की हमायत करना पसंद नहीं आ रहा था। वो आपकी कजन है, आपकी बख्तवर फूफो की बेटी, वो भी यहाँ हमारे साथ रहेगी, इसलिए अब आपको भी उसका ख्याल रखना है, कोशिश करनी है कि वो अपने दुख से निकल सके। कैसा दुख? वो जो उनकी बात को हैरत से सुन रहा था, इसे इंकशाफ पर हैरान था। उसे तो पता भी नहीं था उसकी कोई फूफो भी थी। दुख वाली बात पर रुक ना सका। बेटा, आपके बाबा की एक लाडली बहन थी बख्तावर, बस कुछ मसाइल की वजह से वो और हम राब्ते में नहीं थे।
کچھ دن پہلے آپ کے بابا کو پتہ چلا کہ ان کی بہت عرصہ پہلے ایکسیڈنٹ میں وفات ہو چکی ہے، اور گل اپنے رشتے داروں کے آسرے پر پڑی تھی۔ وہ وہاں بہت برے حالات میں تھی۔ جب آپ کے بابا کو پتہ چلا وہ رہ نہ سکے اور فوراً جا کر گل کو لے آئے۔ آپ ان دنوں نانوں کے پاس تھے، اس لیے آپ کو نہیں پتہ چلا۔ سمن بیگم نے پوری تفصیل زاوی کے سامنے رکھ دی۔ زاوی تھا تو 13 سال کا، پر اپنے لمبے قد اور مضبوط جسامت کی وجہ سے اپنی عمر سے بڑا لگتا تھا۔ وہ بہت لاڈلا تھا، ددیال اور ننیال میں اکیلا راج کرتا تھا۔ اسے شیئرنگ پسند نہیں تھی۔ جن لوگوں سے وہ محبت کرتا تھا وہ انہیں کسی کے ساتھ بانٹنا پسند نہیں کرتا تھا، اور اب گل کے آنے سے اس کی زندگی میں موجود لوگ گل کو بھی اتنا ہی پیار کر رہے تھے جتنا اسے کرتے تھے۔ یہ بات اس سے ہضم ہی نہیں ہو رہی تھی۔ ماں کی بات سن کر وہ بس خاموش ہو گیا، پر یہ سچ تھا کہ وہ گل کے آنے پر خوش نہیں تھا۔ بیگم دلشاد اپنے 3 بچوں کے ساتھ دلشاد منزل میں رہتی تھی۔ سب سے بڑے وقار احمد، ان سے چھوٹے نثار احمد، اور سب سے چھوٹی اور لاڈلی بختاور۔ بختاور اپنے بھائیوں کی جان تھی۔ وہ اپنے بڑے بھائی وقار سے 15 اور نثار سے 7 سال چھوٹی تھی۔ لاڈ پیار نے اسے ضدی بنا دیا تھا۔ اسی ضد کی وجہ سے وہ اپنے خاندان کی پہلی لڑکی تھی جو اعلیٰ تعلیم یافتہ تھی۔ اسے جنون کی حد تک شاعری سے لگاؤ تھا، اور یہ لگاؤ اسے جلیل ناصری کے قریب لے گیا۔ جلیل ناصری سے اس کی ملاقات ایک ادبی تقریب میں ہوئی۔ وہ اسے عمر میں بڑے اور باوقار شخصیت کے مالک تھے۔ ان کی ذہانت، ان کی شخصیت اور ان کا انداز گفتگو جانے وہ کیا چیز تھی جو وقت کو ان کا دیوانہ بنا گئی، اور وہ ان کے عشق میں مبتلا ہو گئی۔ نہ اسے زمانے کا ڈر تھا، نہ بھائیوں کی عزت کا پاس۔ جلیل نے ہر ممکن کوشش کی کہ وہ اس کو روک سکے، پر وہ کسی کی سننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ تو مجبوراً جلیل کو اس سے سختی سے پیش آنا پڑا، اس کو نا امید کرنا پڑا، کیونکہ وہ ایک شادی شدہ شریف انسان تھے۔ وہ ایک بگڑی رائی زادی کی ضد کی وجہ سے اپنا گھر خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ادھر بخت کے بھائیوں کو اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے اسے بہت سمجھایا، پر اس نے شاید عشق میں اپنی عقل اور شرم سب ختم کر دی تھی، اور جب جلیل نے بھی اسے انکار کر دیا تو اس نے اپنی زندگی ختم کرنے کی کوشش کی۔ اس کی اس حرکت نے اس کی ماں اور بھائیوں کو اندر تک ہلا دیا، اور وہ جلیل کے در پر جا کر اسے اس کی زندگی کی بھیک مانگنے پر مجبور ہو گئے۔ جلیل نے مجبوراً بخت سے نکاح کر لیا، پر دل سے اسے نہیں اپنا سکے، اور ادھر ماں اور بھائیوں نے اپنا رشتہ اس سے ختم کر لیا۔ زندگی بخت پر تنگ ہو گئی۔ جلیل نے اسے اپنا نام دیا، پر عزت اور محبت وہ اسے نہیں دے سکے۔ زندگی یوں ہی گزر جاتی ہے کہ گل ان کی زندگی میں نہ آتے۔ گل کے آنے سے جلیل کے رویے میں تبدیلی آنے لگی، شاید اس لیے کہ ان کی کوئی بیٹی نہیں تھی، اور کچھ گل تھی بھی بہت معصوم کے دیکھ کر ہی پیار آ جائے۔ وہ بخت کے ساتھ نرم پڑنے لگے تھے۔ اپنی پہلی بیوی کے لاکھ منع کرنے کے وہ اب اپنی فیملی کو بھی ٹائم دیتے تھے۔ انہی دنوں انہیں ایک مشاعرے میں کراچی جانا پڑا، تو جانے کیسے ان کے دل میں آیا کہ بخت اور گل کو بھی لے جائیں، تھوڑا وقت ان کے ساتھ گزار لے۔ ان کو کیا خبر کہ یہ ان کی زندگی کے آخری لمحے ہوں گے۔ کراچی پہنچ کر انہوں نے پورا وقت بخت اور گل کے ساتھ گزارا۔ انہی لمحوں میں انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ بھی بخت سے محبت کرنے لگے تھے۔ بخت کو لگا کہ اس کی تپتی زندگی میں اب اسے ایک سایہ دار پناہ مل گئی ہے۔ وہ اس دن بہت خوش تھے۔ آج وہ اور جلیل ڈنر کرنے جا رہے تھے۔ پہلی بار وہ اپنے شوہر کے ساتھ حق سے کہیں باہر جا رہی تھی۔ بہت شاندار سا تیار ہو کر وہ جلیل کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی۔ اچانک کیا ہوا، گاڑی سے اتر کر گل کو پیار کیا۔ گل کو وہ لوگ اس کی آیا کے پاس چھوڑ کر جا رہے تھے اور گاڑی میں بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد یہ خبر آ گئی کہ مشہور شاعر اور ادیب جلیل ناصری روڈ ایکسیڈنٹ میں انتقال کر گئے۔ ان کے ساتھ ان کی اہلیہ بھی اس دائرہ فانی سے کوچ کر گئی۔ ماں باپ کے مرنے کے بعد 2 سال کی گل اپنی ستیلی ماں کے رحم و کرم پر تھی۔ اس کی ستیلی ماں اگر اچھی نہیں تھی تو سنڈریلا کی ماں کی طرح ظالم بھی نہیں تھی۔ یوں گل کی زندگی کی گاڑی آگے بڑھنے لگی۔ شاید زندگی یوں ہی گزر جاتی اگر جو نثار ماموں اس کو لینے نہ آتے، اور وہ اپنی ماں کے اپنوں کے درمیان تھی، ڈری سہمی سی، دبلی پتلی 10 سال کی سوائبہ گل۔ ہاں، اپنی ماں کے اپنے جو پتہ نہیں اس کے اپنے تھے یا نہیں، یہ تو وقت نے طے کرنا تھا۔ جلدی چلو گل، وہ ہم سے جیت جائیں گے، زاوی کہتے ساتھ ہی بھاگنے لگا۔ نازک سی گل اس کے ساتھ دینے کے چکر میں ہلکان ہو رہی تھی۔ زاویار کو کسی بات کے لیے منع کرنا اتنا حوصلہ اس میں نہیں تھا۔ ابھی بھی جب زاویار نے اسے کہا کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارک تک ریس لگا رہا ہے تو وہ بھی اس کے ساتھ چلے، تو وہ چپ چاپ اس کے ساتھ چلتی، مگر اب اس کی ہمت جواب دینے لگی تھی۔ جلدی چلو گل، کیا مسئلہ ہے تمہیں؟ وہ جھنجھلایا۔ مجھ سے نہیں چلا جا رہا زاویار، میں اب اور نہیں بھاگ سکتی۔ وہ تقریباً رو دینے والی تھی۔ ٹھیک ہے، جاؤ تم شکل گم کرو اپنی، کچھ نہیں ہوتا تم سے، میری غلطی تھی جو تمہیں پارٹنر بنایا۔ یہ کہتے ہوئے وہ غصے میں آگے بڑھ گیا۔ گل چپ چاپ واپس گھر کی طرف چل دی۔ اسے چلا نہیں جا رہا تھا اور رونا بھی آ رہا تھا۔ وہ زاویار کو اس کی باتوں کا جواب دینا چاہتی تھی، پر اس کی کم ہمتی اسے ایسا کچھ کرنے سے روک دیتی تھی۔ اس کی اور زاویار کی عمر میں بھی فرق تھا، اور وہ صحت مند تھا، اس کے مقابلے میں وہ دھان پان سی، مگر اس اکڑو کو سمجھائے کون؟ وہ دل ہی دل میں غصہ کرتے گھر میں داخل ہوئی۔ سامنے ہی داد جانی بیٹھے تھے، وہ سلام کر کے ان کے پاس تخت پر ٹک گئی۔
दार जानी ने चश्मे की ओर से उसे देखा और मुस्कुराकर ऊन का गोला और सलाई साइड में रखी। आज बहुत गर्मी है, जाओ जाकर कुछ ठंडा पी लो। वो प्यार से उसके मासूम चेहरे को छूते हुए बोली। मुझे कुछ नहीं पीना, वो कदरे नाराजगी से बोली। एक दाद जानी थी जिनसे वो अपने दिल के जज्बात का इजहार कर दिया करती थी। क्यों भाई, क्या हुआ मेरी गुड़िया को? उन्होंने मुस्कुराते हुए पूछा। दाद जानी, वो जावेर है ना, वो रोज मेरी इंसल्ट करता है। आज भी खुद मुझे जबरदस्ती रेस के लिए ले गया और जब मैं थकने लगी तो सब के सामने मेरी इंसल्ट करके मुझे वहां से भगा दिया। वो रूहान सी हुई। अच्छा ये बात है, आने दो उसे, मैं पूछूंगी उसने ऐसा क्यों किया, फिक्र मत करो, वो उसको खुद से लगाते हुए बोले। क्या हो गया भाई हमारी गुड़िया को? उसी वक्त निसार साहब वहां आ गए। कुछ नहीं, बस जावियार ने डांट दिया तो उसको बुरा लग गया ऐसे, दादाजानी मुस्कुराते हुए बताने लगी। जावियार इधर आओ। जावियार जो घर में दाखिल हो रहा था बाबा की आवाज पर उसकी तरफ आया। जी बाबा। गुल को क्या बोला है आपने? मैंने? कब? वो ना समझे से बोला। गालिबन वो भूल चुका था कि उसने गुल की शान में क्या गुस्ताखी की थी और जिसकी वजह से आज पहली बार उसके लिए अदालत लगी थी। जी आप बड़े हो, मैंने आपको समझाया था ना कि गुल का ख्याल रखना है, उसे दोस्ती करनी है, पर यह हरगिज नहीं कहा कि आप उससे बदतमीजी करें। अब मैं आपको पहली और आखिरी बार समझा रहा हूँ, अब अगर आपने गुल से कोई बदतमीजी की तो मैं बहुत बुरी तरह से पेश आऊंगा। दादाजानी रोकती रह गई और निसार साहब अपनी सुना कर वहां से चले गए। जावेद सन्नाटे में खड़ा था। उसे समझ नहीं आया था ऐसा क्या गुनाह कर दिया था जो आज पहली बार बाबा ने उसे इस तरह बात की। उसने नफरत से गुल को देखा जो खुद भी हक धक खड़ी थी। फिर दादाजानी को तो आंखें भर गई। दादाजानी के दिल पर हाथ पड़ा। इससे पहले वो उसे रोकती वो तेजी से वहां से चला गया। वो काफी देर से अपने रूम में जले पैर की बिल्ली की तरह घूम रहा था। जो कुछ भी आज हुआ ऐसा उसने नहीं सोचा था। आज भी उसे याद है जब वो यहाँ आई थी तो सबने खुले दिल से उसका इस्तकबाल किया था। छोटे मामू की फैमिली और दादाजानी तो यहीं थे, पर कनाडा में मुकीम बड़े मामू की फैमिली ने भी खुले दिल से उसे अपनाया था। हिना बाजी और मलिहा बाजी ने उसे अपनी बहन माना और समझा भी, सवाए जावियार के सबके दिल उसके लिए खुले थे। जावियार अहमद अपने घर का इकलौता चश्मो चिराग, शादी के 5 साल बाद पैदा होने वाला इस खानदान का वारिस, जिसको सबकी मोहब्बत और लाड ने खुदसर और जिद्दी बना दिया था। यहाँ माँ और दादी उसको सर पर बिठा कर रखती थी तो ननिहाल में इकलौती बेटी का इकलौता चश्मो चिराग के अलग ही नाज उठाए जाते थे। 7 समुंदर पार ताया की जान थी उसमें, तो दोनों बहनें अपने शहजादे की वारी सदके जाती। मोहब्बत के समुद्र में गोते खाते जावियार के लिए कुल की आमद एक तूफान जैसी थी। वो उससे छोटी थी, बहुत प्यारी और मासूम। देखते ही देखते वो सबकी तवज्जो का मरकज बन गई और जावियार पस मंजर में चला गया जो उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। शुरू में जावियार ने गुल को कोई अहमियत नहीं थी, उसके लिए इतनी जरूरी नहीं थी, पर फिर उसको वह सब मिलने लगा जो जावियार के पास था। उसके माँ बाप दादी सब गुल को ज्यादा अहमियत देने लगे, उसके साथ स्कूल जाने लगी। अब घर में उसकी राय के साथ गुल की भी राय ली जाने लगी। गुल बताएगी आज क्या पकाएं, गुल बताओ कहाँ घूमने जाना है। गुल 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 से नफरत होने लगी थी, पर वो कुछ कर नहीं सकता था। बाबा ने खास तौर पर उसे हदायत दी थी कि उसका ख्याल रखे, उससे दोस्ती करे, तो बस वो अपने गुस्से को दबाकर उसे इस घर में बर्दाश्त करने पर मजबूर था। 2 साल से वो उनके साथ थी, अब उसको इतना नापसंद नहीं करता था। वो साथ स्कूल जाते थे, साथ खेलते थे। हाँ, ये अलग बात थी कि वो उसके साथ नौकरों वाला रवैया रखता था और वो खामोशी से बर्दाश्त करती थी। आज भी उसको डांट कर भगाते हुए उसके दिमाग में था कि वो चुपचाप बर्दाश्त करके चली जाएगी, और वो चली भी गई। पर आज जावियार को उसे डांटना महंगा पड़ गया और गुल के लिए उसकी नफरत में और इजाफा हो गया। दादाजानी, गुल ने उन्हें पुकारा। जी बेटा जी, वो अपनी अजली नरमी से मुखातिब हुई। मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मेरी वजह से जावियार को डांट पड़ी, वो उदासी से बोली। अच्छा तो मुझे भी नहीं लगा। निसार शायद कुछ ज्यादा सख्ती कर गया, मेरे बच्चे का इतना सा मुंह निकल गया था। वो भी उदास थी। तो आप गई नहीं उसके पास उसे मनाने? वो हैरत से बोली, क्योंकि जानती थी इसमें जान थी उनकी। नहीं आज नहीं, मैं कल उसके बाद जाऊंगी। आज उसको कुछ भी समझाऊंगी, वो नहीं समझेगा। हाँ, कल जब गुस्सा ठंडा होगा तो खुद अपनी गलती को समझेगा। मैं जाऊं क्या? मैं अगर जाकर सॉरी करूंगी तो शायद वो मान जाए। उसने खाना भी नहीं खाया आज, वो शर्मिंदगी से बोली। गलती उसकी है, उसे एहसास होने दो। तुम दोनों में लिए बराबर, और गलती किसी की भी होगी उसे सजा मिलेगी। हाँ, जो समझदार होगा वो उसे सबक लेगा और दोबारा ऐसा कुछ नहीं करेगा। वो जो नासमझी करेगा वो नुकसान उठाएगा। वो उसे समझाती हुए बोली, अब तुम परेशान नहीं हो और जाकर सो जाओ। गुल खामोशी से उठ खड़ी हुई, उनको शब बखैर कह के अपने कमरे की तरफ जाने लगी। रास्ते से गुजरते हुए जावियार के कमरे की तरफ निगाह गई तो नीलू उदास हो गया। फिर अचानक कुछ दिमाग में आया तो तेजी से कमरे की तरफ भागी। रात के 3 बजे कोई बहुत खामोशी से कॉरिडोर से गुजरा। उसका रुख जावियार के कमरे की तरफ था। वो साया चुपचाप आगे आया और आहिस्ता से दरवाजा खोला। अंदर नाइट बल्ब की रोशनी में जावियार बेखबर सो रहा था।
سائے نے بنا ہٹ کے کمرے میں قدم رکھا. اس کا رخ بیڈ کے سائڈ پر رکھی میز کی طرف تھا. پھر اس نے کوئی چیز اپنے کپڑوں میں سے نکالی اور وہاں موجود کتاب میں رکھ دی اور اسی خاموشی سے واپس چلا گیا. کمرے میں واپس آ کر گل نے اپنا سانس بحال کیا. پوری رات بیٹھ کر اس نے زاویار کے لیے سوری کارڈ بنایا تھا. پھر اس کے سونے کا یقین ہوا تو وہ کارڈ رکھنے گئی. جانتی تھی اگر سامنے سے جا کر دیکھی تو وہ اور غصہ ہوگا. بس وہ نہیں چاہتی تھی اس کی وجہ سے اس گھر کا ماحول خراب ہو. اس لیے اس نے خود اس بات کو ختم کرنے کا سوچا. بس اب صبح کا انتظار تھا. صبح ناشتے کی میز پر سب موجود تھے. زاویار وہاں آ کر اپنی کرسی پر بیٹھ گیا اور خاموشی سے ناشتہ کرنے لگا. گل نے چپ کے اس کی طرف دیکھا پر وہاں بس خاموشی تھی. بابا. ناشتہ ختم کر کے اس نے نثار صاحب کو مخاطب کیا. میرا 10th کا رزلٹ آنے والا ہے. آپ مجھے تایا ابا کے پاس بھیج دیں, میں وہیں اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کروں گا. بس سنجیدہ تھا. ٹھیک ہے, بھائی صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ باقی کی ایجوکیشن تم ان کے پاس ہی مکمل کرو. میں تمہارا ٹکٹ کروا دوں گا, تم تیاری کرو. پر بچے یہ اچانک کیا سوچی تمہیں؟ داد جانی اور سمن بیگم حیران تھی. بس داد جانی, میں کافی ٹائم سے سوچ رہا تھا اور اب رزلٹ بھی آنے والا تو بس میں اب چلا جاؤں اور اپلائی کر دوں. وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا. کل کی بات کے بعد وہ مسکرایا رہا تھا. کچھ تو عجیب تھا. پر داد جانی, آپ سے ایک پرائیویٹ بات کرنی ہے. میں نے انہیں آنکھ مار کر بولا. لو وہی ایسی بھی کیا پرائیویٹ بات ہے جو ہم سے چھپائی جا رہی ہے؟ سمن بیگم ہنستے ہوئے بولی. بس مما ہے ایک بات, آپ کو پتہ لگ جائے گی بہت جلد. وہ بھی ہنس کر بولا. ان کو لگا شاید اس کے سوری والے کارڈ نے اس کا موڈ ٹھیک کر دیا تھا. پھر وہ کچھ دن بعد کینیڈا چلا گیا. جاتے جاتے اس نے کیا بات کی تھی, اس کے جانے کے بعد داد جانی کافی دیر تک اسے تکتی رہی. اس کے جانے سے گھر میں ایک اداسی سی پھیل گئی تھی. پر وقت کا کام تو چلنا ہوتا ہے, وہ نہیں رکتا. تو بس وقت کا پہیہ گھومتا رہا اور کئی برس گزر گئے. وہ ایک بار بھی پاکستان نہیں آیا. یہ لوگ اسے جا کر ملاتے, گل کے پاس نہ جانے کے بہانے تھے. یوں کئی سال گزر گئے, نہ اس نے گل کو دیکھا نہ گل نے اسے. دل ڈھلنے کے بعد جب سورج اپنے مقرر کردہ وقت پر الوداع ہو رہا تھا تو فضا میں پھیل رہی ٹھنڈک کا مزہ لینے کے لیے وہ سب لون میں شام کی چائے کا مزہ لے رہے تھے. کافی عرصے بعد یہ محفل جمی تھی اور اس کی ایک خاص وجہ وقار احمد اور رقیہ بیگم کی موجودگی تھی. اپنی دونوں بیٹیوں کے فرض سے سب کو دوش ہو کر اب وہ حج کی ادائیگی کے لیے جا رہے تھے اور اپنے ساتھ داد جان کو بھی لے جا رہے تھے. تو بس اسی سلسلے میں پاکستان آئے ہوئے تھے تاکہ رشتہ داروں سے بھی مل لیں اور داد جان کو بھی ساتھ لے جائے. ارے گل آ جاؤ بیٹا, چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے. سمن بیگم نے گل کو آواز دی. آ رہی ہوں ممانی جان. وہ جلدی جلدی کباب پلیٹ میں رکھ کر لون کی جانب بڑھی. یہ لیجیے آپ سب کے لیے خاص کباب جو گل نے بنائے ہیں, کھائیے اور تعریف کرتے جائیے. وہ شرارت سے مسکراتے ہوئے سب کو کباب سرو کرنے لگی. یہ شرارت پر سب کے لبوں پر ہنسی آ گئی. ہاں بھائی, ہماری گل کے کباب کا جواب نہیں. جو ایک بار کھاتا ہے ڈاکٹر کے پاس لازمی جاتا ہے. نثار ماموں کی بات پر جہاں اس نے منہ پھلایا وہیں سب کہہ کے لگا کر ہنس پڑی. بری بات ہے نثار, کیوں میری بچی کو تنگ کر رہے ہیں آپ؟ سمن ممانی نے اسے خود سے لگاتے ہوئے کہا. ارے نہیں ممانی جان, مجھے پتا ہے ماموں جان مذاق کر رہے ہیں اور میرے ماموں جان کو میرے ہاتھ کی بنی ہر ڈش مزے کی لگتی ہے نا ماموں جان؟ وہ بہت محبت سے بولی. بالکل میرا بچہ. اس کی طرف پیار بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولے. گل میرے گھر کی رونق ہے بھائی جان. زاویار کے جانے سے تو گھر میں سناٹا سا ہو گیا تھا پر گل کے وجود نے اس گھر کو رونق بخش دی ہے. ان کی بات سن کر وقار اور رقیہ مسکرا دیے. گل بیٹا, فاطمہ کی کال آئی تھی, تم اس ٹائم سو رہی تھی, جاؤ کال کر کے پتا کرو, کیا پتا اسے کوئی ضروری کام ہو. کب سے خاموش بیٹھی داد جان نے گل کو منظر سے غائب کرنا چاہا. اچھا داد جان, میں کال کر لیتی ہوں. وہ تابعداری سے بولتے ہوئے اپنا چائے کا کپ لے کر اندر کی جانب چل گئی. مجھے تم لوگوں سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے. داد جان اپنے بچوں کی طرف دیکھ کر بولی. جی اماں بولے. وقار احمد بولے. نثار نے صحیح کہا, گل ہمارے گھر کی رونق ہے, ہمارے بخت کی نشانی ہے. اس کی پرورش ہم نے بہت محبت سے کی ہے اور ہم میں سے کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ گل کو کوئی دکھ یا تکلیف ہو. اس لیے کئی سالوں پہلے میں نے گل کے لیے ایک فیصلہ کیا تھا کہ میں گل کو کہیں نہیں جانے دوں گی, یہاں اپنے زاویار کی دلہن بنا کے رکھوں گی. اپنی بات کو ختم کر کے انہوں نے سمن بیگم کی طرف دیکھا اور بولی. نثار کا مجھے پتا ہے سمن, اور وہ اس فیصلے پر رضامند ہوگا, پر کیا تم راضی ہو؟ کیسی بات کر رہی ہے آپ اماں؟ مجھے بھلا کیوں اعتراض ہونے لگا؟ میں نے اسے بیٹی بولا ہی ہے, نہیں بیٹی سمجھا بھی ہے. میرے لیے یہ بہت خوشی کی بات ہے. سمن بیگم اماں کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر اپنائیے سے بولی. یہ تو بہت خوشی کی بات ہے, پر اماں کیا گل اور زاویار راضی ہو جائیں گے اس رشتے پر؟ رقیہ بیگم نے اپنا خدشہ ظاہر کیا. ہاں ماں, رقیہ کا کہنا بھی درست ہے. زمانہ بدل گیا ہے, اب بچے اپنی پسند کو فوقیہ دیتے ہیں. وقار صاحب نے بھی رقیہ کی تائید کی. گل سے میں بات کر لوں گی, میں نے اس کی تربیت کی ہے, مجھے پتا ہے وہ میرا مان رکھے گی. اور جہاں تک بات ہے زاویار کی, تو سمن تمہیں یاد ہے وہ جانے سے پہلے مجھ سے ایک بات کر کے کیا تھا؟ وہ مسکراتے ہوئے سمن کو دیکھنے لگی. جی مجھے اچھے سے یاد ہے,
اور اپنے میرے اتنا پوچھنے پر بھی نہیں بتایا تھا۔ سمن بیگم بولی، ہاں تو وہ یہی بات ہے، اس نے کہا تھا کہ گل میری امانت ہے اور میں اپنی امانت آپ کے حوالے کر کے جا رہا ہوں۔ اماں جان مسکرا کر سب کو دیکھنے لگی۔ دیکھے ذرا اپنے لاڑیے کو، ماں کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی، آنے دے سے پھر بتاؤں گی۔ سمن بیگم مصنوعی ناراضگی سے بولی، نہیں ابھی دونوں سے کچھ بھی نہیں کہنا، میں واپس آ کر خود بات کروں گی۔ اس بات کا ذکر اس لیے کر دیا کہ زن کی موت کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے اگر مجھے کچھ ہو جائے تو میری اس خواہش کو تم لوگوں نے پورا کرنا ہے۔ دلشاد بیگم نے اپنے بچوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کیسی بات کر رہی ہیں اماں؟ خدا آپ کا سایہ ہم سب پر سلامت رکھے، بس اب آپ کے لوٹنے پر ہم باقاعدہ رشتے کو پکا کریں گے۔ نثار احمد نے محبت سے ماں کو دیکھتے ہوئے کہا، سنو تمہارا کزن کتنا ہینڈسم ہے یار، کاش میرا بھی ایسا کزن ہوتا۔ فاطمہ ان لوگوں کی فیملی فوٹوگراف دیکھتے ہوئے کہا، ہاں اس ہینڈسم کو کبھی بولنے تو سنو، سر پر ہاتھ پاؤں کے بھاگو گی۔ گل نے تنفر سے کہا، واقعی ایسا ہی ہے؟ فاطمہ نے حیرت سے پوچھا، بالکل سچ کہہ رہی ہوں، بہت بدلحاظ ہے وہ تو اس کی ماموں جان کے سامنے چلتی نہیں، ورنہ وہ مجھے کب بکا گھر سے نکال دیتا۔ داد جان اور ممانی جان کی تو وہ ایک نہیں سنتا، میں تو کہتی ہوں وہ یہاں سے دور ہی رہے، بہت سکون میں ہوں میں۔ گل نے جلے دل کے ساتھ پھپھولے پھوڑے، ویسے اس کی ایجوکیشن تو کمپلیٹ ہو گئی تھی نہ، تو وہ وہاں کیا کر رہا ہے؟ فاطمہ نے تجسس سے پوچھا، ہاں ایجوکیشن تو کمپلیٹ ہو گئی اس کی، اب وہاں جاب کر رہا ہے۔ وہ انگور کھاتے ہوئے بولی، پر ماموں جان نے اسے صاف صاف کہہ دیا کہ جو وہ چھوڑو اور واپس آ کر بزنس سنبھالو، اب دیکھو کیا ہوتا ہے۔ پر سچی میں چاہتی ہوں وہ یہاں نہ آئے، یہاں جب وہ آئے تو میں یہاں نہیں رہوں، یا پر میں جا کہاں سکتی ہوں، میرا کوئی نہیں ہے۔ وہ قدرے مایوسی سے بولی، اور یہ سچ تھا کہ بچپن میں ہوئے واقعات نے زاویار کے لیے اس کے دل میں نفرت اور بدگمانی پیدا کر دی تھی۔ اس کا تو ایک ہی حل ہے، فاطمہ نے سوچتے ہوئے کہا، اگر تمہاری شادی ہو جائے تو تمہیں اسے دیکھنا نہیں پڑے گا، اور تمہارا بھی اپنا گھر ہوگا، ایک پیار کرنے والا شوہر اور پیارے پیارے 10-12 بچے۔ فاطمہ نے شرارت سے آنکھ مار کر کہا، تو اس کے کندھے پر ہاتھ مار کر زور سے ہنسی، بہت فضول ہو تم۔ ہنسنے سے اس کی رنگت سرخ ہو رہی تھی۔ نہیں سچ میں تم اتنی پیاری کہ کوئی بھی تمہارا دیوانہ ہو جائے، قسم سے اگر میرا بھائی بڑا ہوتا تو میں تمہیں کہیں نہیں جانے دیتی۔ فاطمہ نے بہت محبت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اچھا جی کیا اتنی پیاری ہوں میں؟ وہ اترا کر بولی، اور نہیں تو کیا، اتنی پیاری ہو کہ پتہ زاویاری تم پر عاشق ہو جائے۔ وہ آنکھ مار کر بولی، اب بس مجھے لگ رہا ہے تجھے گھر جانا چاہیے، فضول بکواس کرنا شروع کر دیا تو نے۔ اس نے فاطمہ کو کشن مار کر غصے سے کہا، اچھا سوری مذاق کر رہی تھی یار۔ فاطمہ اس سے لپٹ گئی، آئندہ اگر بولا تو پھر مجھ سے برا نہیں کوئی ہوگا۔ ورنہ روٹھے بن سے بولے، اچھا میری جان سوری نا، میری توبہ، میری ہونے والے شوہر کی توبہ، میرے ہونے والے بچوں کی توبہ۔ فاطمہ نے شرارت سے اسے دیکھا، وہ جو اس کو غصے سے دیکھ رہی تھی کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ فاطمہ کے جانے کے بعد وہ ٹیرس پر آ گئی، انجانے میں صحیح فاطمہ نے اسے ایک نئی راہ دکھا دی تھی۔ واقعی یہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ اگر اس کی شادی ہو جائے تو وہ زاویہ احمد سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گی، پر اس نے کبھی اس بارے میں سوچا ہی نہیں تھا، کیونکہ وہ سب جانتی تھی۔ سوتیلی ماں نے اس کے بچپن میں اسے اس کی ماں کے بارے میں ساری آگاہی دے دی تھی۔ اس کی ماں کے اتنے بڑے قدم کے بعد بھی ماموں اور دادا جان اسے گلے لگایا تھا، اور کبھی اسے اس بات کی بھنک تک نہیں لگنے دی کہ اس کی ماں نے کیسی چوٹ لگائی تھی۔ یہی بات تھی جس نے اس کے دل میں لوگوں کا مقام بہت اونچا کر دیا تھا، اور وہ غلطی سے بھی ایسا کچھ نہیں کرنا چاہتی تھی کہ جس کی وجہ سے ان لوگوں کا سر جھکے۔ زاویار سے لاکھ اختلاف صحیح، پر ماموں ممانی اور داد جان سے وہ بہت محبت کرتی تھی، اس لیے وہ ہمیشہ محتاط رہی۔ پر اگر میرا رشتہ آ جائے تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، وہ دل میں خوش ہوتے ہوئے بولی، یا اللہ میرا رشتہ دے دے، آمین۔ دل ہی دل میں مسکراتے ہوئے دعا کی۔ این اسی وقت وہ کسی کی نگاہوں کا مرکز بنی تھی، کوئی تھا جو پرشوق نگاہوں سے اسے تک رہا تھا۔ ٹیرس کی ریلنگ پر بازو ٹکائے بند مٹھی کو ٹھوڑی تلے رکھے گہری سوچ میں گم تھی۔ ہوا اس کی حسین گھنی زلفوں کو ہوا میں لہرا رہی تھی۔ ستواں ناک میں پہنی لونگ کا ہیرا جاتی دھوپ کی دم توڑتی شعاؤں کے پڑنے سے جگمگا رہا تھا۔ غرض وہ ایک خوبصورت مجسمہ بنی کسی کی نگاہوں کی پیاس بجھا رہی تھی۔ تبھی اسے کسی یہ نگاہوں کی تپش کا احساس ہوا۔ نگاہیں اپنے آس پاس ڈالی تو نیچے سامنے ہی کوئی کھڑا اسے تک رہا تھا۔ وہ فوراً ہی پیچھے ہو گئی۔ اسے خود پر غصہ آیا، کیا ضرورت تھی ایسے کھڑے ہو کے، پتہ نہیں کون ہے اور کب سے دیکھ رہا تھا۔ وہ دل ہی دل میں خود پر غصہ کرتی نیچے اترنے لگی۔ ڈرائنگ روم سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ اس وقت کون آ گیا، دل میں سوچتی وہ آگے بڑھی۔ اوپر جانے سے پہلے تک تو کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ وہ تجسس سے آگے بڑھی۔ ڈرائنگ روم میں داخل ہوتی اسے سامنے صوفے پر ایک خاتون نظر آئی جو مسلسل بولتے ہوئے آنسو بھی صاف کر رہی تھی۔ پنک کاٹن کے سوٹ میں صاف رنگت کھل رہی تھی، دوپٹہ سر پر اوڑھے کافی سونا پہنے ہوئے بیٹھی تھی۔ سامنے صوفے پر سمن بیگم حیران پریشان بیٹھی تھی۔ تبھی سامنے بیٹھے خاتون کی نظر اس پر پڑی۔ ارے یہ گل ہے نا، میری سوائبہ گل۔ اچانک وہ خاتون اسے دیکھ کر بے قرار ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی۔
وہ پریشان سے اٹھ کر ممانی کو دیکھنے لگی کیونکہ وہ ان خاتون کو نہیں جانتی تھی۔ تبھی وہ خاتون آگے بڑھی اور گل کو گلے سے لگا لیا اور دیوانہ وار اسے پیار کرنے لگی۔ میری صوائبہ، میں قربان، میں واری، میرے بھائی کی نشانی، پھپھو کی جان، پھپھو کو معاف کر دے، کبھی پلٹ کر خبر نہیں لی، بس بیٹا مجبور تھی پر اب نہیں ہوں، اب میں آ گئی ہوں اپنی بچی کے پاس، اب اسے خود سے جدا نہیں ہونے دوں گی۔ وہ گل کا ہاتھ پکڑے کہے جا رہی تھی، گل ساخت کھڑی تھی۔ تبھی ممانی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر صوفے پر بٹھاتے ہوئے کہا، گل بیٹا یہ آپ کی پھپھو ہیں، آپ سے ملنے آئی ہیں۔ گل حیرت سے انہیں تک رہی تھی، جو نہ جانے اب کون سے قصے سنا رہی تھی۔ وہ اپنے بیڈ پر لیٹی گہری سوچ میں گم تھی۔ ان خاتون کے جانے کے بعد آہستہ آہستہ اس کی حیرت خوشی میں بدل گئی تھی۔ اس کی پھوپھو تھی، اس کے بابا کی بڑی بہن زینت پھوپھو۔ تبھی اس کا موبائل بجنے لگا۔ اس نے اٹھا کر دیکھا تو فاطمہ کالنگ لکھا آ رہا تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے فون ریسیو کیا۔ السلام علیکم۔ گل نے چہک کر سلام جھاڑا۔ وعلیکم السلام، کیا بات ہے، آج تو کسی کے مزاج ہی الگ لگ رہے ہیں، سب خیریت ہے نا؟ فاطمہ نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ جی جناب، آج کا دن ہی بہت خاص ہے کیونکہ آج مجھے پتہ لگا کہ میں کتنی خاص ہوں۔ وہ اپنے کان کی بالی سے کھیلتے ہوئے بولے۔ کیوں بھائی، کیا ہو گیا آج ایسا خاص؟ کیونکہ دوپہر تک تو تم اداس ملکہ بنی بیٹھی تھی، یہ اچانک کایا کیسے پلٹی؟ او کہیں آپ کا ہیرو کزن تو نہیں آ گیا؟ اور اسے دیکھ کر باغ باغ ہو گئی۔ فاطمہ نے اسے چھیڑتے ہوئے پوچھا، جب بھی کا نام بکواس ہی کرنا۔ وہ منہ بنا کر بولی، خیر آج میں بہت خوش ہوں، اس لیے تمہیں معاف کیا جاؤ، کیا یاد کرو گی؟ وہ ہنستے ہوئے بولی، کیا بات ہے، لگتا ہے واقعی کوئی خاص بات ہے، جب اس زاویار کے نام پر تم نے منہ نہیں بنایا۔ اچھا اب جلدی سے بتاؤ، اب میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے۔ فاطمہ بے صبری سے بولی، تمہیں پتا آج مجھ سے ملنے میری پھوپھو آئی تھی۔ وہ خوشی سے چہک کر بتانے لگی، ہیں پھوپھو، یہ کہاں سے دریافت ہو گئی ہیں اچانک سے؟ فاطمہ نے حیرت سے پوچھا، بس یار بہت مجبور تھی، دراصل میرے بابا اور پھوپھو کی وٹا سٹا کی شادی تھی۔ جب بابا نے مما سے شادی کی تو سب نے رشتہ ختم کر لیا تھا۔ بابا مما کی ڈیتھ کے بعد پھوپھو جدہ شفٹ ہو گئی تھی اور پھر جب ماموں مجھے اپنے ساتھ لے آئے تو ددیال سے رابطے ختم ہو گیا۔ ویسے بھی ددیال میں کوئی نہیں تھا، ایک پھوپھو تھی تو وہ بھی اپنے شوہر کی وجہ سے مجبور تھی۔ انہوں نے بہت چاہا کہ مجھ سے ملنے آئے پر پھوپھو کے شوہر نے طلاق کی دھمکی دے کر خاموش کروا دیا۔ تو اب کیسے آ گئی؟ کیا اب اجازت مل گئی انہیں؟ فاطمہ جو خاموشی سے ساری روداد سن رہی تھی پوچھ بیٹھی۔ بس یار ان کے شوہر کے انتقال کے بعد وہ اپنے بچوں کے ساتھ پاکستان آ گئی۔ بتا رہی تھی مجھے بہت ڈھونڈا پر نہیں پتہ لگا، پھر میری سوتیلی ماں کو پھوپھو کی حالت پر رحم آ گیا تو انہوں نے ماموں کا نمبر دے دیا کیونکہ ایڈریس تو ان کے پاس بھی نہیں تھا۔ پھر پھوپھو کے بیٹے نے ایڈریس معلوم کروایا اور اس طرح میری پھوپھو میرے پاس آ گئی۔ اپنی پھوپھو کی زبانی سننے والی ساری کہانی اس نے فاطمہ کے گوش گزار کر دی۔ واہ یار، یہ تو کوئی فلم کی کہانی لگی ہے، سالوں پہلے بچھڑے اپنے مل گئے۔ فاطمہ ایکسائٹیڈ ہو کر بولی، ہاں یار سچ میں آج بہت خوش ہوں، اللہ تعالیٰ تمہیں ایسی خوش رکھے۔ اب میڈم سو جائیے، صبح یونی جانا ہے اور کل پہلے پیریڈ میں میم خورشید کا ٹیسٹ ہے۔ فاطمہ نے جمائی لیتے ہوئے کہا، او ہاں مجھے یاد ہی نہیں رہا، اوکے بائے، کل یونی میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ اس نے بھی جلدی جلدی فون بند کیا اور سونے کی لیٹ گئی۔ گل کو جس کی امید نہیں تھی وہ ہو گیا تھا، اس کی پھوپھو نے اسے اپنے اکلوتے اور لاڈلے کے لیے مانگا تھا۔ ایسا بھلا کیسے ہو سکتا تھا؟ اس کی دعائیں یوں اتنی جلدی قبول ہو جائیں گی اس نے بالکل بھی نہیں سوچا تھا۔ اسے ولید آیا تھا، پھوپھو نے اسے ولید سے ملوایا تھا، سنجیدہ بابا کار سب ولید اسے اچھا لگا تھا۔ اس نے بنا سوچے سمجھے ممانی جان کو اپنی رضامندی دے دی اور اس وقت اسے ممانی جان خوش نہیں لگی تھی۔ ممانی نے خاموشی سے گل کو اور پھر اپنے شوہر کو دیکھا، کتنے خواب سجا لیے تھے انہوں نے جو بل میں ریزہ ریزہ ہو گئے، مگر وہ خاموش تھی کیونکہ وہ رشتوں میں زبردستی کی قائل نہیں تھی۔ دور سمندر پار زاویار پر گل اور ولید کے رشتے کی خبر بجلی بن کر گری تھی۔ جس لڑکی کو ساری زندگی اپنے ساتھ رکھنا چاہا وہ یوں اس پر کسی اور کا ترجیح دے گی اس نے سوچا نہیں تھا۔ اسی وقت اپنی فلائٹ بک کراتے وہ اپنے ضروری کام نپٹانے لگا مگر اس کا خون کھول رہا تھا، یہ سوچتی اس کی محبت کسی اور کی ہونے والی ہے۔ دوسری طرف ولید اور گل کی رسم داجان کے آنے پر رکھ دی گئی تھی، مگر ولید کو نہ جانے کس بات کی جلدی تھی کہ وہ ہتھیلی پر سرسوں جمانے پر تلا ہوا تھا۔ تھک ہار کر انہوں نے رسم 2 دن بعد کی رکھی۔ وہ خوش تھی کہ اب اسے زاویار کی بدتمیزیاں برداشت نہیں کرنی پڑیں گی، مگر یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ رسم کا دن آ پہنچا تھا، دلہن بنی ولید کی منتظر تھی، مگر ولید کی جگہ زاویار کو نکاح اخبار کے ساتھ آتے دیکھ اس کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑا۔ میرے نکاح میں ہوتے ہوئے دوسرے سے رشتہ کرنا اچھی بات تو نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ کون سا نکاح؟ زاویار کے لفظ اس کے سر پر پہاڑ کی طرح گرے تھے۔ گل نے اپنے ماموں ممانی کو دیکھا، ان کا اس بات میں ہلتا سر اس کی دنیا ہلا گیا۔ پھوپھو کی آخری خواہش تھی کہ تم میری بیوی بنو، اس لیے دادوں نے ہمارا نکاح کروایا تھا، شاید تمہیں یاد نہ ہو۔ جھوٹ مت بولو، داد جان نے مجھے کیوں نہیں بتایا اس کے بارے میں؟
गुमराह करने गई है, इतनी बड़ी बात फोन पर कैसे बता दी? और तुम्हें तब भी झूठ लगता, इसलिए मुझे खुद आना पड़ा और अब दोबारा निकाह हो गया ताकि कोई टेंशन बाकी ना रहे। जावियार की बातें उसके दिमाग में हथौड़े की तरह लग रही थी। हाँ, उसे याद था दारजान उसे जावियार की अमानत कहती थी। उसका ये मतलब होगा, उसने बिल्कुल नहीं सोचा था। उसके आगे पीछे धमाके हो रहे थे जब जावियार अचानक उसका हाथ थामता सोफे पर जा बैठा। उसके इशारे पर मौलवी साहब ने निकाह शुरू किया। गुल में इतनी सकत भी नहीं थी कि वो कुछ कह सकती। उसकी बीवी थी, वो उस पर हक लगता था। मामू जान उसके पास आ बैठे, उसके सर पर हाथ रखते उनकी आंखें बेकी थी। अब भला वो कैसे इनकार करती? न मांग से उसने रजामंदी दे दी और फिर वो एक लम्हे में जावियार के नाम हो गई थी। उसे जावियार के कमरे में शिफ्ट कर दिया गया था। वलीद और पुप्पो को कहा गया था, वो कुछ नहीं जानती थी, बस उसे इतना पता था जावियार उसका शोहर है और ये सोच ही उसे खौफजदा कर रही थी। वो इन्हीं सोचों में उलझी हुई थी जब किसी ने उसे पीछे से अपने हिस्सार में कैद किया। बुरी तरह खौफजदा होते उसने मुड़ना चाहा, मगर जावियार की सर्द आवाज ने उसे मुंजमद किया। एक बार भी मेरा नहीं सोचा और किसी और की होना चाहती थी। कितनी बुरी बात है ना बीवी। अपने कान के पास उसकी गर्म सांसें महसूस कर गुल ने सख्ती से मुट्ठियां आपस में भींची। उफ, इतना डर मेरा। मैं नहीं डरती, हिम्मत करते उसने गर्दन मोड़कर उसे देखा, जो आंखों में जज्बात का तूफान लिए उसे देख रहा था। वो तो मुझे नजर आ रही। तुम्हें पता है तुम क्या करने जा रही थी अपने साथ? कुआं छोड़कर खाई में गिरने वाली थी। क्या मतलब? उसने ना समझी से उसे देखा, जो लम्हा बलम्हा उसके करीब आता जा रहा था। मतलब कल बताऊंगा, फिलहाल तो इस लम्हे में मैं खोना चाहता हूँ। उसे करीब करता उसके माथे पर मोहर मोहब्बत शब्द करता उसे दुनिया बुला गया। गुजरती रात गुल पर मोहब्बत की बारिश करते उसे तामर अपना असीर कर गया था। या मेरे अल्लाह, वो वलीद ऐसा खराब इंसान निकलेगा, मैंने सोचा नहीं था। शुक्र है जाविया ने वक्त पर आकर उसकी असलियत हमें बता दी। समन बेगम को तो यकीन ही नहीं आ रहा था जब जाविया ने बताया कि वलीद एक बहुत बड़ा गैंग चलाता है, जहां वो लड़कियों से शादी करके उन्हें आगे भेज देता है। उसका दोस्त इसी केस में मसरूफ था। जब जाविया ने वलीद की तस्वीर उसे भेजी, तब उसने फौरन वलीद को पहचान लिया। अगर वो वक्त पर ना आता तो शायद वलीद मंगनी का फायदा उठाते गुल को गायब कर चुका होता। बचपन के निकाह की झूठी कहानी गुल को राजी कर सकती थी, और ऐसा ही हुआ। वो मुतमईन थे कि गुल की जान बच गई थी, मगर ये महज उनकी गलत फहमी थी। उनके निकाह को आज चौथा दिन था और इन 4 दिनों में गुल को जाविया का एक अलग अलग ही रूप दिखा था, हद से ज्यादा मोहब्बत करने वाला रूप। अब आपकी नाराजगी खत्म होगी बेगम? फ्रेश होकर बाहर आते उसने नाराजगी से गुल को देखा तो फ्रेश होकर बाहर आते उसने नाराज से गुल को देखा तो खिड़की पर खड़ी थी। उसे देख रुख फेर गई। उसके लिए अभी भी इस अच्छाई को हजम करना मुश्किल था। वलीद ने उसका हाथ थाम अपने करीब कर उसके गले में एक खूबसूरत लोकट पहनाया, साथ उसने जवाब भी दिया था, वो एक अच्छा इंसान नहीं था गुल, वक्त आने पर पता चल जाएगा। एक अच्छा इंसान कैसा होगा जाविया? जो खुद से जुड़े रिश्तों की इज्जत करने के साथ साथ दुनिया में मौजूद हर औरत की इज्जत की निगाह से देखे। उसके जवाब पर वो लाजवाब हो गई थी। इससे पहले वो कुछ कहती जाविया कमरे से निकल गया। गहरा सांस भरते वो अपना मोबाइल देखने लगी। जब उसका मोबाइल रिंग हुआ, अननोन नंबर से वलीद का मैसेज था। उसने अपना तारुफ करवाया था। वो एक आखिरी बार उससे मिलना चाहता था। कुछ सोच तो उसने हामी भर ली। जाविया के जाते वो वलीद से मिलने निकली थी, मगर वहां जाकर उसे बुरी तरह शौक लगा था। वो वलीद तो हरगिज नहीं था, नशे में डूबा हुआ जो उसे देखते ही शेर की तरह उस पर झपटा। मगर इससे पहले वो उसे धक्का देकर भागकर जंगल में आ गई। वो घिर कर संभली थी, कोई रास्ता सुझा ही नहीं दे रहा था। अभी वो ये सोच रही थी कि किसी ने भागते कदमों की आवाज आने लगी। वो घबरा कर दोबारा भागने लगी, पर पाँव में आई मौज ने उसे रुकने पर मजबूर कर दिया। एक दरख्त का साया लेकर वो अपना सांस बहाल करने लगी कि अचानक दरख्त की ओर से कोई निकल कर उसके सामने आया, जिसको देखकर उसका रंग उड़ गया। हेलो माय लव, वो मुस्कुराया। इतना तेज कब से भागने लगी? थका दिया तुमने तो। मुझे जाने दो प्लीज, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी प्लीज, उसके सामने गिड़गिड़ाने लगी। वो तो तुम वैसे नहीं बता पाओगी, मैं तुम्हें इस काबिल छोड़ूंगा तो तुम कुछ कर पाओगी ना? उसने कहने के साथ उसे गद्दी से पकड़ा और घसीटते हुए गाड़ी में डाला, फिर अपनी तरफ का दरवाजा खोलकर गाड़ी में बैठ गया। बहुत पछताओगी तुम सुवाइबा गुल, तुमने मुझे धोखा देने का सोचा भी कैसे? ये कहते हुए उसने नफरत से उसकी तरफ देखा और एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा दी। उसे घसीट कर अपने साथ ले जा रहा था। जावियार, या अल्लाह मेरी मदद करें, जावियार को भेजें। इस लम्हे बस उसे जावियार चाहिए था, जो उसका मुहाफिज था। वो वक्त शायद कबूलियत का था जब अचानक एक तरफ से फायर की आवाज के साथ ही वलीद एक तरफ गिरा था। शिट, ये कौन लोग हैं? वलीद घर आया। आसपास मौजूद उसके साथी अलर्ट हो गए। तुझे तो मैं साथ ले जाकर रहूंगा, नफरत से कहते वलीद ने उसका बाजू दबोचा। बचाओ प्लीज बचाओ जावी। इससे पहले वो जावियार को पुकारती, वलीद ने उसका मुंह बंद किया था। वो उसे यूं ही घसीट रहा था जब अचानक एक और फायर हुआ जो सीधा वलीद के पैर को जख्मी कर गया था। वलीद ने दर्द से बिलबिलाते सामने देखा
जहां जावियर आंखों में नफरत लिए उसे देख रहा था। उसने एक झटके से वलीद को खींच कर खड़ा करते आगे उछाला, जबकि खुद तेजी से गुल तक आता उसे खुद में कैद कर गया। आई एम सॉरी जावी, आई एम सॉरी, मैंने बस कुछ नहीं हुआ, सब भूल जाओ, मैं आ गया हूं ना। उसका हाथ थामे वो उसे अपने साथ का यकीन दिला रहा था। उस लम्हे गुल को एहसास हुआ था कि असल मोहब्बत क्या होती है। वो शख्स जान पर खेलकर उसके लिए आया था, उसकी इज्जत बचाने की खातिर उसे कोई शिकवा नहीं कर रहा था। गुल जाविया के सीने से लगते सिसक कर रोने लगी। जाविया ने उसके गिरधा सार बांध अपने होने का एहसास उसे दिलाया था। दाजान वापिस आ गई थी, वलीद को जेल भेज दिया गया था, उसके ऊपर कई केसेस थे, उसका इतनी जल्दी बाहर आना मुमकिन नहीं था। गुल ने जावियार से माफी मांगनी चाहिए, मगर वो उसे रोक गया। उसे ये सब नहीं चाहिए था, उसके लिए इतना ही काफी था कि उसकी गुल ठीक थी। वो मोहब्बत जो उसे नफरत करने के पीछे करता आया था, वो चाहता था वो गुल बस उसे सोचे, हर वक्त उसका ख्याल रहे, और जावियार को कुछ नहीं चाहिए था। दाजान खुश थी क्योंकि उनके बच्चों ने उनके बगैर ही असली खुशी पा ली थी। घर में धूमधाम से उनकी रुखसती की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। तो मिसेज दोबारा से मुझसे शादी करना कैसा लग रहा है? उसका हाथ थामे टेरेस पर खड़ा वो आंखों में मोहब्बत लिए उसे देख रहा था। पहली बार कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लगा था, मगर अब लग रहा है जैसे दुनिया की सबसे बड़ी खुशी मेरे कदमों में आ गई है। फर्त जज्बात से उसकी आंखें नम हुई तो जाविया ने इन आंसुओं को समेटा था। बुरा वक्त था गुजर गया, अब आगे बस खुशियां ही खुशियां होंगी। उसका हाथ थामे वो उसे यकीन दिला रहा था। गुल ने आंखें बंद कर उस शख्स पर यकीन किया था। आगे बढ़कर जाविया के सीने से लगते वो खुद को दुनिया की खुशकिस्मत लड़की तस्वुर कर रही थी।